السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جب لي حفيد علين ہمارے ہرنالے سبحان اللہ گھٹے کے اوپر ہے ماشاءاللہ گھٹے کے اوپر ہوتل عرب دکھتی ایک ملکہ اللہ تعالی کملا ہمارے نبیان صحابیان کیسا جی ہے ماشاءاللہ یہاں ماشاءاللہ یہ دیکھو اب دکھ رہی العین سب رمبل ما شاء الله تبارك الرحمن ما شاء الله یہ دے آتا ہے جہیر باتاں کر جہیر خالی ویڈیو گیڈیت کیا خیر رہے اوپر ہے تو اوپر بھی ہوٹل بنا ہے دنیا کیا ہے خالی اب یہ تو اوپر ہے تھوڑے دنوں کو پھر اور اوپر جانا جبل حفید یہ پہاڑ کا نام بہت بڑا گھٹا یہاں پہ کیا لکھا ہمیں آپ لکھے ہیں شاید یہ پہاڑ جبل حفید ماؤنٹین دا ایریا آف ابوظہبی ایمریٹس 1300 میٹرز ابو ایمسل جبل حفید ماؤنٹین روڈ یہ دیکھو بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ یہ پہاڑوں میں روڈ آ کیسا ڈالے گا بہت اوپر ہے بچے اب لاسٹ پہ اور بن رہا روڈ ادھر اوپر تک اللہ کا فضل ہے الحمدللہ اللہ تعالیٰ یہ بھی دیکھنے کا موقع دیا ہوٹل کتنا اچھا ہے یہ پہاڑوں پہ بھی ہوٹل ہیں کیسی دنیا کیا جہیر بول کچھ تو بھی جہیر کا گاؤں ہے یہ